أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات کریں گے خواب کے اندر سورہ نمل پڑھنے کے حوالے سے کہ اگر کسی نے خواب کے اندر سورہ نمل کی تلاوت کی ہے تو اس کے لیے اس کی کیا تعبیر ہے، اس کا پڑھنا کیسا ہے. امام ابن سیرین نے اس بارے میں فرماتے ہیں کہ خواب کے اندر سورہ نمل جو تلاوت کرتا ہے تو جس نے اس کی تلاوت کی وہ بہت زیادہ عزت اور مرتبہ پائے گا. ابراہیم کرمانی اس بارے میں فرماتے ہیں کہ دولت اور اب اس کا نصیب اچھا ہونے والا ہے. اور اس کے علاوہ امام جعفر صادق اس بارے میں فرماتے ہیں کہ مالی حالات بہتر ہونے کی دلیل ہے اور اس کا مستقبل جو ہے اب مالی حالات مستقبل کے اندر بہتر ہو جائیں گے. تو کاروبار کے اندر پریشان احباب جو ہیں اگر وہ اس کو دیکھیں تو کاروبار کے اندر بھلائی ملنے کی دلیل ہے. امید کی جا سکتی ہے خواب کے اندر سورہ نمل پڑھنے کے حوالے سے یہ جو خواب تھی اس کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. پھر بھی کوئی اگر مسئلہ ہو تعبیر کے حوالے سے تو آپ کامنٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو آگاہ کیا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.